बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक हम सबका हामी और नासिर हो। मैं हूँ सुमन अंसर, आपके अपने चैनल फैमिली केयर हैक्स के साथ। व्यूअर्स, आज जो हम बात कर रहे हैं, आज हम बात करने जा रहे हैं 5 मंथ प्रेगनेंसी, यानी कि प्रेगनेंसी के 5 महीने में कौन सी ऐसी बातें हैं जिनके बारे में हमें जानना बहुत ज़रूरी होता है। यानी कि हमारी बॉडी में कौन सी चेंजिंग आ सकती हैं, हमारे मिजाज में कौन सी तब्दीलियाँ आ सकती हैं, बच्चे में किस हद तक तब्दीलियाँ आती हैं और वो बच्चा किस हद तक ग्रोथ कर चुका होता है। बस इसमें सबसे पहले ये बात है कि 5th मंथ में बच्चे का जो साइज़ है वो पहले से बहुत ज़्यादा इम्प्रूव कर चुका होता है। इवन कि आपका बच्चा अगर हेल्दी है, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो उसका जो साइज़ है वो 6.5 इंच तक बढ़ चुका होता है। और अगर उसके वेट की तरफ जाते हैं तो उसका वेट कम से कम 10 औंस तक हो जाता है। अगर ये डिपेंड करता है, डिपेंड ऑन पेरेंट्स। अगर पेरेंट्स हेल्दी हैं जिसामत में, तो बच्चे का हाइट और उसका जो वेट है वो इससे भी ज़्यादा हो सकता है। और अगर पेरेंट्स वीक हैं, यानी कि स्लिम हैं, तो उस हिसाब से बच्चे का वेट और उसकी जो हाइट है वो कम भी हो सकती है। इट्स डिपेंडेंट ऑन पेरेंट्स सिचुएशन, कि वो पेरेंट्स की जो फिज़िकली जो सिचुएशन है वो क्या है। उसके बाद ही हम बच्चे की पोजीशन की तरफ, एग्जैक्ट पोजीशन की तरफ जा सकते हैं। उसके बाद व्यूअर्स, आपको इस चीज़ के बारे में कंफर्म होना चाहिए कि जब आप 5th मंथ में आते हैं तो आपका कौन सा वीक शुरू हो जाता है। यानी कि एक मंथ में 4 वीक्स होते हैं और आपका 5th मंथ शुरू हो चुका है। आपका 17 से लेकर 20 मंथ तक आपका जो वीक तक जो है वो आपका ड्यूरेशन है 5 मंथ का। और इस मंथ में आपके बच्चे की माशाल्लाह हर एक चीज़ फिज़िकली तौर पे बन चुकी होती है, मुकम्मल हो चुकी होती है और वो प्रॉपर तरीके से काम वर्किंग कर रहे होते हैं। बच्चे की तमाम सेंसेस बन चुकी होती हैं। अभी हम फ़िलहाल बात करेंगे कि मदर्स के अंदर कौन सी चेंजिंग आती हैं, बच्चे के अंदर जो चेंजिंग आती हैं, जो इम्प्रूवमेंट्स होती हैं, वो हम बाद में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो बस सबसे पहले तो प्रेगनेंसी के में जब आते हैं तो आपको अल्लाह पाक का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहिए। और उस बच्चे का भी जो कि इस दुनिया में आने वाला है, क्योंकि इससे जब औरत इस कंडीशन में होती है तो अल्लाह पाक उसको अपनी तरफ से ही नेचुरली तौर पे एक हुस्न अता फरमा देता है। जो हमारे बाल होते हैं वो शाइन करना शुरू कर जाते हैं, बाल नए उगने शुरू हो जाते हैं और बाल घने और खूबसूरत लगने लगते हैं। उसके अलावा हमारी जो भूख है, ज़ाहिर बात है वो भूख ज़्यादा होने की वजह से 5th मंथ में हमें इतनी अपॉर्चुनिटी मिल जाती है, सहूलत मिल जाती है कि हम कुछ भी खा सकते हैं। हमारा जो हार्ट बर्न का प्रॉब्लम होता है वो काफ़ी हद तक इस स्टेज पे आके कम हो चुका होता है। और यहाँ पर हम हमारे खाने पीने की जो रूटीन है वो सही हो चुकी होती है काफ़ी हद तक। लेकिन कुछ के साथ जो है वो 9 माह तक यही इशू रहता है कि उनका हार्ट बर्न होता है या उन्हें एसिडिटीज़ का मसला रहता है। लेकिन कुछ लेडीज़ हैं जो उनके साथ ये प्रॉब्लम जो है वो ख़त्म हो चुकी होती है। उसके बाद जो दूसरा इशू आता है वो आता है पेट का बढ़ जाना। तो ज़ाहिर बात है बच्चे का जब उसका हजम बढ़ रहा है तो आपका पेट भी, आपके पेट की जो शेप है वो तब्दील होना शुरू हो जाती है, क्योंकि आपका पेट जो है वो बाहर की तरफ बढ़ना शुरू हो जाता है। और जब पेट जो है वो बाहर की तरफ बढ़ता है तो आपकी जो कमर है वो थोड़ी सी डिस्टर्ब है, क्योंकि आपका तमाम जो स्ट्रक्चर है वो थोड़ा सा डिस्टर्ब हो जाता है, जिससे आपको बैकबोन की पेन थोड़ी सी महसूस हो सकती है, कमर में दर्द महसूस हो सकती है या आपकी टांगों में खिंचाव भी आ सकता है। तो ये सब एक टेम्पररी तौर पे होता है, क्योंकि जैसे जैसे हमारे अंदर तब्दीलियाँ आती जाती हैं हमारे अंदर थोड़ा सा तनाव जो है वो महसूस होना शुरू हो जाता है। और इसी तनाव की वजह से हमारे मिजाज में भी थोड़ा जो है वो कमी बेशी हो जाती है। कभी तो हम बहुत ही छोटी सी बात पे बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं और कभी हम छोटी सी बात पे ही बहुत ज़्यादा हाइपर हो जाते हैं। ये इस वजह से होता है क्योंकि हमारे अंदर जो चेंजिंग हो रही होती हैं उन चेंजिंग की वजह से हमारा जो तमाम स्ट्रक्चर है, फिजिकल स्ट्रक्चर जो है, हमारा जो स्केलेटन है वो बहुत ही तनाव का शिकार हुआ होता है। और वो तनाव जो है वो हमें खुशी का एहसास भी दे सकता है और हमें गुस्से की तरफ भी लेके जा सकता है। तो इसके लिए आपको थोड़ा सा अपने अंदर जो चेंजिंग हो रही है उसके हिसाब से ये सब कुछ हो रहा है, इस वजह से आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा टांगों में खिंचाव के अलावा पेट के निचले हिस्से में भी दर्द महसूस हो सकता है, क्योंकि उस वक्त जो है वो बच्चा अपना वज़न जो है बन रहा होता है और वो वज़न जब नीचे की तरफ आता है तो हमें दर्द शुरू हो जाती है, दर्द का एहसास होना शुरू हो जाता है और वो हमारे लिए थोड़ा सा परेशानी का बायस बनता है। और अगर ये दर्द आपको ज़रूरत से ज़्यादा महसूस हो रही है तो आपको फ़ौरन अपने डॉक्टर से
مشورہ کرنا چاہیے اور رجوع کرنا چاہیے اور کوئی میڈیسن وغیرہ ریکمنڈ کرنی چاہیے۔ اس کے علاوہ جو ایشو آتا ہے وہ ہمارے جو چہرے پہ جو ہمارے چینجنگ آتی ہیں وہ یہ آتی ہے کہ ہمارے ناک کی جو نسیں ہیں ان میں جکڑن آ جاتی ہیں، یعنی کہ کبھی سانس ناک میں سے آ جاتی ہے، یعنی کہ ناک جو ہے وہ بند محسوس ہوتا ہے کہ جیسے ناک میں سے ہم سانس نہیں لے رہے، ہماری آواز جو ٹوٹی ٹوٹی سی محسوس ہو رہی ہوتی ہے، یا ان دنوں میں نصیر کے پھوٹ جانے کا بھی خدشہ ہوتا ہے، اور اگر وہ ہو جاتا ہے تو اس کے لیے بھی آپ کو زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اس کے علاوہ بھی جلد کا جو کلر ہے بعض لیڈیز میں جو ہے وہ بہت ہی ان کی جو اسکن ہے وہ شائن کرنا شروع کر دیتی ہے، ان کا کلر بہت زیادہ گلو ہو جاتا ہے، لیکن کچھ میں ایسا ہوتا ہے کہ ان کا کلر جو ہے وہ بلیک ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ وہ بلیک کلر اس وجہ سے ہونا شروع ہو جاتا ہے کیونکہ اس کے اندر کا جو نظام ہے وہ تھوڑا سا ڈفرینٹ ہو رہا ہوتا ہے۔ جب خون کی روانی ہوتی ہے، خون کا بہاؤ ہوتا ہے، اگر وہ خون آپ کا گاڑھا ہے تو خون کا بہاؤ صحیح نہ ہونے کی وجہ سے آپ کے جو اسٹامک ہے اس میں تھوڑی پرابلم آتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کا کلر جو ہے وہ بلیک ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور جن کو اسٹامک پرابلم نہیں ہوتا وہ ان کا کلر جو ہے وہ فیئر اور شائن ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے ہارٹ بیٹ بہت زیادہ ہو جاتی ہے، اور اس سے جب ہارٹ بیٹ تیز ہوتی ہے تو اس میں آپ کو ایک چیز کے لیے خاص خیال رکھنا ہے کہ آپ کا بی پی ہائی نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ جب آپ کا بی پی ہائی ہو جاتا ہے تو اس سے بہت ہی کریٹیکلی جو ہے سچویشن جو ہے وہ پیدا ہو سکتی ہیں۔ اور ایک چیز لاسٹ ویڈیو میں بھی ہم نے ڈسکس کی تھی کہ آپ نے لیکوڈ بہت زیادہ یوز کرنا ہے، کیونکہ لیکوڈ استعمال کرنے سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کا خون جو ہے وہ پتلا رہتا ہے، نرم رہتا ہے، گاڑھا نہیں ہوتا، جس کی وجہ سے آپ کا خون کا جو بہاؤ ہے وہ صحیح رہتا ہے، جس سے کہ بچے کو بھی خوراک صحیح ملتی ہے اور آپ کا بھی جو بی پی ہے یا آپ کے دل کی جو دھڑکن ہے، جو آپ کے اندر بھی جو چینجنگ ہو رہی ہیں وہ زیادہ آپ کو ڈسٹرب نہیں کرتی، کیونکہ جب آپ کا خون کا بہاؤ کم ہو جاتا ہے تو بچہ اور آپ دونوں ہی جو فزیکلی بھی اور مینٹلی طور پہ بھی آپ لوگ ڈسٹرب ہو جاتے ہیں۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے اسی ویکنیس کی وجہ سے ہی کچھ وینس جو ہیں وہ نظر آنا شروع ہو جاتی ہیں، جو کہ ٹیمپرری طور پہ ہوتی ہیں، اور ڈلیوری کے بعد یہ چیزیں سب نارمل ہو جاتی ہیں۔ 5th منتھ میں ایسا ہوتا ہے کہ بعض اوقات جو ہے ہمارے چلنے میں، ہماری چال میں تھوڑا سا فرق آ جاتا ہے، کیونکہ ہماری ٹانگوں میں کھچاؤ سا محسوس ہوتا ہے، سویلنگ آ جاتی ہے، جس کی وجہ سے بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم چل رہے ہوتے ہیں تو ہمیں یہ خدشہ ہو رہا تھا کہ جیسے اب بھی ہم گریں اور اب بھی ہم گریں، اور اس سچویشن سے بچنے کے لیے آپ کوشش کریں کہ اپنے جو بھی آپ کے پاس ہے، دیوار ہے، راڈ ہے کوئی، یا کوئی دروازہ ہے یا کوئی اور چیز ہے، تو آپ اس کو پکڑ کے چلیں تاکہ خدا نہ خواستہ کہیں آپ واقعی میں چکر کھا کے گر نہ جائیں۔ تو ابھی بس یہ تھی لیڈیز کے اندر، مدرس کے اندر ہونے والی تبدیلیاں، اور اب جو بچے کے اندر تبدیلیاں ہو رہی ہوتی ہیں، جو امپرومنٹ یا ڈیولپمنٹ ہو رہی ہوتی ہیں، وہ ہوتی ہے کہ بچے کے جو اسکن ہے وہ بن چکی ہوتی ہے، اس کے گھنے گھنے بال آ چکے ہوتے ہیں، اس کی آنکھیں بن چکی ہوتی ہیں، آئی بروز بن چکے ہوتے ہیں، آئی لیشز بن چکے ہوتے ہیں، اس کی ناک، منہ، یہاں تک کہ ان کی ہاتھوں کی انگلیاں اور فنگر پرنٹس بھی بن چکے ہوتے ہیں، ان کے پاؤں، ٹانگیں، اور جو ان کے سیکس میں جو ہر چیز جو ہے وہ بن چکی ہوتی ہے۔ اور ان سب سے پیارا لمحہ یہ ہوتا ہے کہ کچھ لیڈیز کو تو 4th منتھ میں موومنٹ شروع ہو جاتی ہیں، لیکن کچھ لیڈیز کو، مدرس کو 5th منتھ میں آ کر مکمل اور کلیئرلی طور پہ وہ بچے کی موومنٹ کو جو ہے وہ فیل کر سکتی ہیں۔ بچہ جو ہے وہ ککنگ کر سکتا ہے، بچہ جو ہے وہ کونی مار سکتا ہے، بچہ جو ہے وہ راؤنڈ ہو سکتا ہے، اپنے جو موومنٹ کے ذریعے کروٹ لے سکتا ہے، اور بہت سی ایسی حرکتیں ہیں کہ جو بچہ جو ہے وہ اپنے احساسات یا جو بھی وہ فیل کرتا ہے وہ اپنے تاثرات کے ذریعے وہ بتاتا ہے۔ ایون کہ اگر آپ کسی بات سے ڈر جاتی ہیں یا اچانک شور کی وجہ سے یا کسی اونچی آواز کی وجہ سے آپ تھوڑا سا انکمفرٹیبل محسوس کرتی ہیں، تو آپ محسوس کریں گے کہ آپ کا بچہ بھی اسی وقت انکمفرٹیبل محسوس کر رہا ہوتا ہے، وہ ایک دم سے سگڑ جاتا ہے، آپ کو فیل ہوتا ہے کہ وہ اکٹھا ہو جاتا ہے، اور جیسے ہی آپ ہیپی ہوتی ہیں، کہا لگاتے ہیں، تو وہ بچہ بھی ککنگ کرنا شروع کر دیتا ہے، اس سے وہ اپنے خیالات کا اظہار کرتا ہے، اور کیونکہ جو آپ محسوس کر رہی ہیں وہی آپ کا بچہ محسوس کر رہا ہوتا ہے۔ تو آپ اچھا سنیں، اچھا کہیں، اچھا سوچیں، تاکہ آپ کا بچہ بھی اچھا سنے اور اچھا محسوس کر سکے۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کے لیے بہت انفارمیٹیو رہی ہوگی، آپ کو بہت زیادہ جو ہے فائدہ مند ثابت ہوگی۔ اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ ہماری ویڈیوز دیکھنے کا، ہماری ویڈیوز کو لائک کرنے کا، ہمیں سبسکرائب کرنے کا بہت بہت شکریہ، اور جو بھی ہمارے چینل پہ نئے ہیں ان سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اور ہمیں اپنے کمنٹس سے ضرور آگاہ کیا کریں، اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں، تاکہ آپ کے کمنٹ سے ہی
ہمیں آگے موو کرنے میں مدد ملے گی۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، ہماری آنے والی نسلوں کو صحت مند والی زندگی عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ میں ہوں سمن انصر، آپ کے اپنے چینل فیملی کیئر ہیلتھ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔